जनरल इलेक्शन ही लड़ूंगा, जितनी मैं नहीं लड़ूंगा। वो एमएलए बन जाए, मैं एमपी बन जाऊँ। निमानी ग्रुप हर बार कुर्बानी दे और सिर्फ मुझे ही इलेक्शन लड़वाए। किसी ने ये सोचा है कि एक यूनियन कौंसिल लेवल के बंदा को नवानी ग्रुप कहाँ से कहाँ ले गया। आवाम खुद फैसला करें कि किसने किसका साथ छोड़ा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद सलीम गादी और आप देख रहे हैं अपना बक्कर। नाजरीन, नवानी शाहानी इत्तेहाद के बाद नवानी ग्रुप के प्लेटफार्म से 2 मरतबा एमपी का इलेक्शन लड़ने वाले वफादारी भाई बंदी नवानी ग्रुप की 10 साल कुर्बानियों को यकसर नज़रअंदाज करते हुए नवानी कायदीन पर तनकीद करते नजर आते हैं और इल्ज़ामात की बौछार कर चुके हैं। नाजरीन, इस हवाले से मैं आपको माजी में ले जाऊंगा और हकायक बतलाऊंगा। नवानी ग्रुप दोस्त परवरी और वफा शुआरी का नाम है, जिसने हमेशा दोस्तों को इज्जत दी। पूरे ज़िला के सियासी ग्रुप अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं, मगर ये वाहिद ज़िला का सियासी ग्रुप है जिसने हमेशा सियासत में नुकसान उठाया, मगर दोस्त की इज्जत, वकार और मकाम पर हर्फ ना आने दिया। मगर बदकिस्मती से ये कि जिन जिन लोगों से नवानी क़यादत ने वफा की, जिन जिन की खातिर अपनी सियासत को दाव पर लगाया, आज वही लोग तोता चश्मी की मिसाल को अमली जामा पहना रहे हैं। कलूरकोट हो, मनकेरा हो, दरिया खान हो या बक्खर शहर, हर शख्स का चेहरा खुली किताब की तरह अयां हो चुका है, जिससे न सिर्फ नवानी ग्रुप को शदीद नुकसान पहुंचा बल्कि वफा के नाम पर धब्बा लगा। अफसोस से कहना पड़ता है कि आज वही लोग खुद को मजलूम जाहिर कर रहे हैं, हालांकि इनके साबका तर्ज अमल से न सिर्फ नवानी वोटर की इज्जत मजरू हुई है बल्कि ग्रुप को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। दीगर हल्कों से हटकर अगर PP 92 की बात की जाए तो साबका नवानी ग्रुप के उम्मीदवार की तरफ से मगरमच्छ के आंसू बहाना और ख़ुद को मजलूम जाहिर करने पर बहुत अफसोस होता है। आज तक किसी ने यह सोचा है कि एक यूनियन कौंसिल लेवल के बंदा को नवानी ग्रुप कहाँ से कहाँ ले गया। इसकी खातिर न सिर्फ नवानी ख़ानदान की आपस में दरार आई बल्कि ख़ुद मौसूफ के करीबी रिश्तेदार जो कि पहले नवानी ग्रुप का हिस्सा थे, जिनको एक बार MPA और एक बार तहसील नाज़िम और दूसरे रिश्तेदार जो कि दरिया खान से हैं 2 बार तहसील नाज़िम बनवाया जा चुका है। ये लोग यूनियन कौंसिल लेवल के हैं, मगर नवानी बरादरान ने दोस्त परवी की मिसाइल कायम करते हुए दोस्ती निभाई। मैं पूछता हूं कि आज के दौर में कौन माई का लाल है जो अपने जिगर के टुकड़ों को एक तीसरे बंदे की खातिर नज़रअंदाज करेगा। मलिक साहब की खातिर जो सियासी नुकसान नवानी ख़ानदान का हुआ कि 10 साल से रशीद अकबर खान नवानी वफा करते करते खुद इलेक्शन हारते रहे मगर मौसूफ का साथ न छोड़ा। इसी मौसूफ की खातिर खान साहब ने न सिर्फ अपने भाइयों से इख्तलाफ किया बल्कि अपने सियासी कैरियर को दाव पर लगाया। इन तमाम तर वफाओं के बावजूद यही मौसूफ खुद को मजलूम जाहिर कर रहा है, जो कि बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। तस्वीर के एक रुख को न देखो, दोनों को जायज़ा लो। ये बात वसूख से कही जा सकती है कि मलिक ज़हीर को इत्माद में लेकर आइंदा की यकीन दहानियाँ करवा कर नवानी शाहानी इत्तेहाद किया गया। चाहिए तो ये था कि मलिक ज़हीर ख़ुद को नवानी की वफा की खातिर अपनी कुर्बानी पेश करता, मगर अफसोस के उल्टा तनकीद कर रहा है। अगर ग्राउंड रियलिटी को देखा जाए तो मसूफ का हर मौक़िफ़ गलत है। जिसको कोई जानता तक न था उसको पहचान जिसने दी, जिसकी खातिर अपनी सियासी कैरियर दाव पर लगाया या रिश्तेदारी छोड़ी, दोस्तों को नाराज़ किया मगर दोस्ती निभाते निभाते एक अजीम मिसाइल कायम की। जब से उत्तरा खानदान ने नवानी को छोड़ा आज तक कोई सियासी ओहदा या सीट ना ले सका। कौन सा ऐसा मामला है जिसमें उत्तरा को कायदीन ने सपोर्ट नहीं किया? अगर कोई हकीकी दोस्त या वर्कर होता तो वो अपने कायदीन को इम्तिहान में ना डालता बल्कि उनको मजबूत करने के लिए अपनी कुर्बानी देता। इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं चीफ एग्जीक्यूटिव अपना बक्कर अदरीसी इमरान साहब। बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। राना साहब, मलिक ज़हीर अहमद उत्तरा ने नवानी कायदीन पर सीट बेचने के इल्ज़ामात लगाए हैं, क्या हक़ाइक़ हैं? बहुत शुक्रिया सलीम। मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले अब चाहूँगा कि नाजरीन एक वीडियो क्लिप देखें और उसके बाद मैं अपनी बात करूँगा। मैं ATM था या मुझसे पैसे लेते थे या मुझसे तेल लेते थे। मैं रशीद अकबर खान के बारे में सोच भी नहीं या ऐसी बात उसने मुझसे कभी की हो या हो ही हो। अगर मैं किसी दिन उसका खाना कहीं खिलाता है तो वो भी मुझे खिलाते हैं। देखिए सलीम, ये जो आपने वीडियो क्लिप देखा, आपके सवाल का जवाब इसी में है जो मलिक ज़हीर अहमद उत्तरा साहब की ज़ुबानी आप सुन रहे हैं, तो मुझे इस पर ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं दूसरी तरफ। हम अगर अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी, आप ही अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें। तो देखिए सलीम, बिल्कुल इसमें जैसा कि आपने अपने इंट्रो में बहुत कुछ बताया, एक माजी के तरफ आप गए और बहुत से आपने
چیزیں سامنے لے کے آئے. اس میں دیکھیں رشید اکبر خان نے کی بہت بڑی قربانی ہے کہ رشتہ دار بھی ناراض کیے, اپنے دوست احباب ناراض کیے. ہر شخص 2 الیکشن جو سابقہ لڑائے گئے ہیں تو اس میں ہر شخص کی زبان پہ یہ ہوتا تھا کہ ملک ظہیر احمد اترا صاحب انتہائی کمزور امیدوار ہیں. اس کے باوجود رشید اکبر نعمانی نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا, ان کا ہاتھ تھامے رکھا اور انہیں اپنے ساتھ الیکشن لڑوایا. گو کہ اس کا نقصان رشید اکبر خان نعمانی کو خود بھی ہوا اور وہ 2 مرتبہ الیکشن ہارے. دیکھیں میں یہاں کہوں گا اوقات سے زیادہ کسی کو عزت دینا خود سے دشمنی کے برابر ہے, کیونکہ عزت کا وزن بہت کم لوگ اٹھا سکتے ہیں. کبھی کبھی انسان کو اپنے مخلص ہو کر چلنے پر بھی رونا آتا ہے. دیکھیں جی 2018 میں اترا ملک ظہیر احمد اترا صاحب کی اپنی یونین کونسل بھی نہیں تھی, دوسرے حلقہ میں تھی. گھر سے ان کے بھانجے, ان کے قریبی رشتہ دار ان کے خلاف تھے. اس کے باوجود رشید اکبر خان نعمانی نے انہیں ایم پی اے کا الیکشن لڑوایا. وہ کہہ سکتے تھے کہ آپ کا تو گھر آپ کے ساتھ نہیں ہے, آپ کے رشتہ دار آپ کے ساتھ نہیں ہیں, تو ہم آپ کو کس طریقے سے ایم پی اے کا الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, پہلے اپنے گھر کو تو راضی کریں. مگر یہ سب کچھ بھلا کر رشید اکبر خان نعمانی نے انہیں جو ہے وہ الیکشن لڑوایا. دیکھیں مفاد پرست لالچی انسان اس وقت تک آپ کی عزت کرے گا جب تک آپ اس کے لیے فائدہ مند ہوں گے. جیسے ہی فائدہ ختم ہوگا اپنی اصلیت کی طرف لوٹ آئے گا. سلیم دیکھیں نعمانی گروپ نے 3 بار اترا خاندان کو سیٹ دی, جیسے آپ نے بھی کہا کہ 3 بار سیٹ دی لگاتار. 1 بار ایم پی اے منتخب اور 2 بار ملک ظہیر احمد اترا صاحب کو جو ہے وہ ایم پی اے کا الیکشن لڑوایا, جس کا خمیازہ پچھلے 2 الیکشن میں نعمانی گروپ نے ہار کی صورت میں بھگتا. ملک ظہیر صاحب کی خاطر رشید اکبر خان نعمانی ایم این اے کی سیٹیں اور دیگر صوبائی سیٹیں ہارتے رہے. تو یہ حالات ہیں. دیکھیں سب سے بڑی بات, اتحاد بنتے ہیں, سیاست میں ٹوٹتے رہتے ہیں. سیاسی جو بھی پارٹی ہے, جو بھی سیاسی گروپ ہوتا ہے, جو بھی سیاسی دھڑا ہوتا ہے, وہ اپنی بہتری کے لیے, اپنے استحکام کے لیے, اپنی مضبوطی کے لیے جو ہے وہ کوششیں ضرور کرتا ہے, دوستوں کو ملاتا ہے. کوئی ضروری نہیں, کوئی سیاست میں کوئی ذاتی دشمنیاں نہیں ہوتی, ایک سیاسی اختلاف ہوتا ہے اور وہ سیاسی اختلاف ختم بھی ہو جایا کرتے ہیں, گروپ بنتے بھی ہیں, گروپ ٹوٹتے بھی ہیں. دیکھیں جی جیسے کہ نعمانی گروپ نے جو ہے وہ ہر بار قربانی دی اور انہیں الیکشن لڑوایا. رانا صاحب جب رشید اکبر نعمانی نے ملک ظہیر اترا کو ضمنی الیکشن میں ایم پی اے بنوانے کی آفر کی تو کیا وجہ تھی کہ انہوں نے قبول نہیں کی اور کھل کر سامنے آ گئے؟ دیکھیں سلیم, اس سے پہلے میں ایک بار پھر اپنے ناظرین کو ویڈیو کلپس دکھانا چاہتا ہوں جس میں ظہیر اترا صاحب خود ہی کچھ فرما رہے ہیں. ناظرین سنیے. میں نے تو الیکشن لڑنا ہے, ہر حال میں لڑنا ہے. تو مجھے انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ میں آپ کو نا الیکشن جتوا کے رہوں گا ضمنی میں. میں کہ نہیں جی مجھے ضمنی کی اپنی ضرورت, میں جنرل الیکشن ہی لڑوں گا, ضمنی میں نہیں لڑوں گا. اس کے بعد تو راستے جدا ہو گئے. کہ تمہیں میں ایم پی بنا کے چھوڑوں گا, وہ ایم این اے بن جائیں, میں ایم پی بن جاؤں, اور اکٹھے ایم این اے بنے. جی سلیم بالکل, نعمانی گروپ ہر بار قربانی دے اور صرف مجھے ہی الیکشن لڑوائے, لیکن میں گروپ کی خاطر ایک بار بھی سیٹ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. اور پھر نعمانی گروپ بے وفا 21 توپوں کی اسلامی ملک صاحب آپ کو. دیکھیں سلیم, میں نے جیسے پہلے کہا کہ ان کی اپنی یونین کونسل میں ان کی گرفت نہیں تھی, جس کا واضح ثبوت ضمنی الیکشن دریا خان میں, جو دریا خان کا ضمنی الیکشن ہوا تھا, اس میں ظہیر اترا کی اپنی ذاتی یونین کونسل سے 200 سے زائد ووٹوں سے سعید اکبر نعمانی ہار گئے تھے, جس کی اپنی یونین کونسل پر گرفت نہ ہو اور وہ لڑتا ہے ایم پی اے کا الیکشن اور پھر جو ہے وہ بضد رہتا ہے کہ میں نے ایم پی اے کا الیکشن لڑنا ہے. تو اس کے باوجود نعمانی گروپ نے ان کا بھرپور ساتھ دیا. تو موصوف ایم پی اے کا الیکشن لڑاؤ تو وفادار نہیں تو بے وفا, کیا کہنے ملک صاحب, آپ کی وفا پہ قربان جاؤں. مجھے ہر بار الیکشن لڑاؤ, بے شک خود ہار جاؤ تو میں بھائی, نہیں تو سب ختم. قربانی صرف نعمانی خاندان دے, کیوں, آخر کیوں؟
آپ کو پتہ ہونا چاہیے ملک صاحب، پہلے آپ کو ووٹ رشید اکبر خان نوانی کی وجہ سے ملا تھا، اب آپ الیکشن لڑیں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کتنے پانی میں ہیں۔ تو سلیم، میں یہیں پہ اپنی بات جو ہے وہ اینڈ کروں گا، اختتام کروں گا۔ کم ظرف کیا جانیں گے ظرف میرا، سیکھا ہے میں نے ہواؤں کے مخالف لڑنا، زندگی میں ہیں لوگ آتے جاتے، اچھے برے سبق سکھاتے جاتے، اعتبار لوٹ کے آتا نہیں دوبارہ، لاکھ جھوٹ کو سچ بتاتے جاتے، جفا کر سے وفا کرتے بکھر گئے، کاش لوگ رسم وفا نبھاتے نبھاتے۔ جی بہت شکریہ ران صاحب۔ جی ناظرین، آپ نے ران صاحب کی باتیں سنی۔ گروپ کی خاطر بہت قربانیاں دینی پڑتی ہیں، لیکن ملک ظہیر احمد اترا صاحب بضد ہیں کہ وہ ہر حال میں الیکشن لڑیں گے۔ رشید اکبر خان نوانی نے 10 سال وفا کی اور اب بھی وہ اترا ہاؤس آئے تھے، لیکن ملک صاحب نے ساتھ چلنے سے انکار کر دیا۔ اب عوام خود فیصلہ کریں کہ کس نے کس کا ساتھ چھوڑا۔ جلدی نئے پروگرام ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد سلیم گادی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اپنا برتھ کیونکہ یہ اپنا ہے۔